آج ہم نے دعا کیا یا اللہ عتیق احمد کی شہادت کو قبول فرما آج ہم نے یہی دعا کیا اللہ سے عتیق احمد اصاف احمد اور اسد احمد کی شہادت کو قبول فرما انہیں مارا گیا پوری طرح سے پلانڈ وے میں مارا گیا یوگی سرکار نے ان کو پلانڈ وے میں مروایا اس میں کوٹ مٹ گیا سرکار پولیس سب کا ہاتھ اس کو مروا لیا بالکل شہید عتیق احمد امر رہا ہے شہید ہوا وہ روزہ کے دن میں اس کو اپرادھیوں کے ذریعے سرکار پولیس نے مروایا وہ شہید ہے پورے دنیا کے مسلمانوں کے نظر میں وہ شہید ہو گیا میرا نام رئیس غزنوی ہے غلط کام کیا ہے تو کورٹ ہے کورٹ بھی ذمہ وار ہے کورٹ نے ریمانڈ دیا تھا پولیس نے کورٹ میں لکھ کے دیا تھا ان کی سرکشا کا ذمہ واری لیا تھا کورٹ بھی ذمہ وار ہے ان کو سزا ہوتا پھانسی پر چڑھا دیا جاتا ہم لوگ کچھ نہیں بولتے لیکن جس ڈھنگ سے ان کی ہتیا ہم نے دعا کیا یا اللہ عتیق احمد کی شہادت کو قبول فرما آج ہم نے یہی دعا کیا اللہ سے عتیق احمد اصاف احمد اور اسد احمد کی شہادت کو قبول فرما انہیں مارا گیا پوری طرح سے پلانڈ وے میں مارا گیا یوگی سرکار نے ان کو پلانڈ وے میں مروایا اس میں کوٹ مٹ گیا سرکار پولیس سب کا ہاتھ اس کو مروا لیا بالکل شہید عتیق احمد امر رہا ہے شہید ہوا وہ روزہ کے دن میں اس کو اپرادھیوں کے ذریعے سرکار پولیس نے مروایا وہ شہید ہے پورے دنیا کے مسلمانوں کے نظر میں وہ شہید ہو گیا میرا نام رئیس غزنوی ہے غلط کام کیا ہے تو کورٹ ہے کورٹ بھی ذمہ وار ہے کورٹ نے ریمانڈ دیا تھا پولیس نے کورٹ میں لکھ کے دیا تھا ان کی سرکشا کا ذمہ واری لیا تھا کورٹ بھی ذمہ وار ہے ان کو سزا ہوتا پھانسی پر چڑھا دیا جاتا ہم لوگ کچھ نہیں بولتے لیکن جس ڈھنگ سے ان کی ہتیا